بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 17ویں نشست ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة التحریم کی آیت نمبر 7 اور آیت نمبر 8 کا کچھ حصہ آپ کے سامنے رکھا جائے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایہا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون. یہ جو آیت کریمہ ہے، اس آیت کریمہ سے متعلق دو اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ اس آیت کریمہ سے متعلق آپ غور کیجئے کہ ہم نے جو اس سے پہلی والی نشست میں جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھ کر سنائے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودہا الناس والحجارہ. یہ آیت نمبر 6 ہے سورۃ التحریم کی. آیت نمبر 8 میں اللہ تعالیٰ نے کہا، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. جبکہ آیت نمبر 7 میں ان دونوں آیتوں کے درمیان میں اللہ نے کہا کہ یا ایہا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم. ایک سوچنے کی بات ہے کہ آیت نمبر 6 میں اور آیت نمبر 8 میں اللہ رب العالمین خطاب اہل ایمان سے فرما رہا ہے، جبکہ آیت نمبر 7 میں درمیان میں یا ایہا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم. میں بھی سوچ رہا تھا کہ اس میں کیا بات ہوگی. اللہ جزائے خیر دے ابن عاشور کو رحمہ اللہ، انہوں نے بہت ہی لطیف پیرائے میں اس بات کو سمجھایا ہے. انہوں نے کہا کہ دراصل بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آیت نمبر 6 میں جب یہ بات بیان فرمائی کہ یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودہا الناس والحجارہ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، یعنی آیت نمبر 6 میں اہل ایمان کو جہنم سے بچنے اور اہل ایمان کو اس بات کی دعوت دی گئی کہ اپنے اہل و عیال کو جہنم سے بچائیں. کیوں؟ وہ جہنم تمہارے لیے نہیں ہے، وہ جہنم تمہارے لیے نہیں بنائی گئی ہے. اعدت للکافرین، وہ تو کافروں کے لیے بنائی گئی ہے، کفار کا حصہ ہے، وہ تمہارا نہیں ہے. تمہارے لیے تو اللہ نے جنت تیار کر رکھی ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یا ایہا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون. گویا کہ ضمناً یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ تو کفار کے لیے بات ہے. کل قیامت کے دن تمہاری طرح کفار بھی مر کے آئیں گے، اور وہ آپ کو جنت جاتے ہوئے دیکھیں گے، اور وہ عذریں پیش کریں گے، نہیں ہمارے لیے یہ نہیں تھا، ہمارے لیے بات نہیں سمجھائی گئی تھی، یہ نہیں ہوا تھا. دسیوں باتیں جھوٹ بولیں گے، وہ عذریں پیش کریں گے، جبکہ عذریں پیش کرنے کا دن نہیں ہے وہ. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ انما تجزون ما کنتم تعملون، یہاں تو صرف تمہارے اعمال کا بدلہ ہوگا، تمہارے عذریں قبول کرنے کا دن نہیں ہے آج. تو یہ تو کفار کے لیے ہے. اس لیے اے اہل ایمان، تم ان کی طرح کل کے دن عذرے مت پیش کرو، بلکہ آج ہی یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. تو گویا کہ یہ ایک مطابقت انہوں نے بیان کی ہے، اور بہت ہی دل کو چھو جانے والا جو ہے اسلوب تھا ان کا، جزاہ اللہ خیرا. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایہا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون. لا تعتذروا، یہ جو اعتذار والی بات ہے العذر سے، العذر کہتے ہیں عربی زبان میں الحجہ البینہ، یعنی ایک ایسی دلیل جو آدمی کے نجات کے لیے، یا آدمی کو گناہ سے بری کرنے کے لیے، یا آدمی کو گناہ کے ملامت سے بری کرنے کے لیے جو چیز پیش کرتا ہے اسی کو عذر کہتے ہیں. یعنی میں نے یہ جو کام کیا تھا نا، میں ملامت کے قابل نہیں ہوں، یعنی میں ملامت کا مستحق نہیں ہوں کہ میری ملامت کی جائے، مجھے برا بلا کہا جائے، یا میرے حق میں گناہ لکھا جائے، کیونکہ میرے لیے عذر ہے. تو وہ عذر ایک مقبول چیز ہے، ایک معقول چیز ہے. تو اعتذار جو ہوتا ہے باب افتعال سے، گویا کہ ایک شخص کا تکلف بتکلیف، یعنی گویا کہ بنا کر کے پیش کرنا، یعنی جو ہے قصبہ سے اکتساب، اکتساب میں ایک ذرا سی قوت لگتی ہے. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا لہا ما کسبت
وعليها ما اكتسبت، یعنی پہلا جو ہے ثلاثی مجرد اور دوسرا ثلاثی مزید فی، اس میں یہ بات بتائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو فطرت میں رکھا ہے نیکیاں، اس کے لیے اللہ رب العالمین نے یعنی معمول انداز میں بھی کافی وہ نیکیاں کما لیتا ہے، جبکہ یعنی اکتساب گناہ کے لیے آمادگی اور اس کے لیے خواہشات، اس کے لیے خیالات، اس کے لیے مطلب بھاگ دوڑ، یہ سب کچھ آدمی کے لیے جو ہے مطلب اس کے اندر جڑ جاتے ہیں. بہرحال اکتساب میں باب افتعال کے اعتبار سے ایک معنی جو ہے اس کا اس کے اندر جو تکلف کا جو معنی آتا ہے وہ موجود ہے. تو اعتذار کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان جس کے پاس عذر کے لیے کوئی چیز نہیں ہے لیکن پھر بھی وہ بنا کر کے کوئی عذر پیش کرنا چاہتا ہے. اور روز قیامت وہ اعتذار کا دن نہیں ہے، عذر پیش کرنے کا دن نہیں ہے. ولو القا معاذیرہ، وہ کتنے ہی جو ہے عذریں کیوں نہ پیش کر لیں، اس دن عذر جو ہے کسی کا قبول نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دنیا کے اندر انسان کو زندگی دی ہے، اس کے لیے عقل عطا کی ہے، اس کے لیے سب کچھ مواقع رکھے ہیں رب العالمین نے، یعنی جو کچھ کرنا ہے اسے اس دنیا کے اندر کرنا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم، اليوم یعنی آج کے دن، یعنی روز قیامت، آج کے دن کوئی عذر مت پیش کرو. یہاں وہ کیا عذر انہوں نے پیش کیا ہوگا، ان کا عذر کیا ہوتا ہے، اس کا ذکر تو اس آیت کریمہ میں نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید کی بے شمار مقامات پر ان کا عذر کیا ہوتا ہے اس کو بیان کیا ہے. مثال کے طور پر دیکھیں آپ، اللہ تعالی نے سورۃ الاعراف میں بیان فرمایا وَقَالَ ادْخُلُوا فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِكُمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ فِي النَّارِ كُلَّمَا دَخَلَتْ أُمَّةٌ لَعَنَتْ أُخْتَهَا حَتَّى إِذَا ادَّارَكُوا فِيهَا جَمِيعًا قَالَتْ أُولَاهُمْ لِأُخْرَاهُمْ رَبَّنَا هَؤُلَاءِ أَضَلُّونَا فَآتِهِمْ عَذَابًا ضِعْفًا مِنَ النَّارِ قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. یعنی جب جہنم میں وہ لوگ جو رؤساء تھے، وہ لوگ جو قائدین تھے، جنہوں نے لوگوں کو گناہ پر آمادہ کیا، جنہوں نے ابھارا، اپیل کی اور کھینچ کے لائے گناہ کروانے کے لیے، وہ بھی جو ان کی باتوں میں آ گئے فاستخف قومه فاطاعوه، فرعون نے بیوقوف بنایا تو قوم بیوقوف بنی. تو پھر دونوں کو بھی جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو ایک دوسرے کے سر پر ڈالیں گے کہ ہم نے نہیں کیا، انہوں نے کیا. سورہ سبا میں اس کی تفسیر گزر چکی ہے الحمدللہ. تو یہ ایک دوسرے پر جب عذریں ڈالیں گے گویا کہ جو ہے مطلب کہیں گے کہ اے اللہ ہم بے قصور ہیں، ہم بے گناہ ہیں، انہوں نے ہم سے کہا نا، ان کے مطالبہ پر ہم گئے نا، از خود ہمارا کوئی اپنا ذاتی ارادہ تو نہیں تھا. تو گویا کہ ان کا ارادہ بھی تھا، انہوں نے اس کو سچ مانا، انہوں نے اس کو حقیقی حق مانا اس کو، جبکہ انبیاء بھی بلاتے رہے، انبیاء کی باتوں میں آئے کیا ہی، انبیاء کی باتوں میں آئے، انبیاء کی باتوں پر یقین کیا انہوں نے نہیں کیا، ان کی باتوں پر یقین کیا. تو گویا کہ اس طرح کا وہ عذر پیش کریں گے اللہ کے ہاں کہ ہم گنہگار نہیں ہیں، گنہگار یہ ہیں، یہ ایک طرح کا عذر ان کا. تو قرآن نے کہا کہ لا تعتذروا، آج کے دن تم کوئی عذر مت پیش کرو. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ الانعام میں تو اتنی بڑی بات کہی ہے، اللہ تعالی نے فرمایا کہ ثم لم تکن فتنتهم الا ان قالوا والله ربنا ما كنا مشرکین. اللہ اکبر، یہ کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہم نے تو شرک ہی نہیں کیا ہے. یعنی کتنے کذاب ہیں، اللہ کے سامنے جھوٹ بول رہے ہیں. اللہ نے بھی کہا انظر کیف کذبوا علی انفسہم، ان جھوٹوں کو دیکھو کیسے جھوٹ بول رہے ہیں، یہاں پہ کیسے اپنے نفسوں پر جھوٹ باندھ رہی ہیں. سورۃ الانعام میں اللہ نے کہا، یعنی روز قیامت جہاں اللہ کے سامنے کھڑے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، اس کے سامنے جھوٹ بول رہے ہیں کہ واللہ ربنا ما کنا مشرکین، اللہ ہم نے تو کبھی شرک نہیں کیا ہے، کتنے جھوٹے ہیں نعوذ باللہ. تو یہ گویا کہ ایک عذر پیش کریں گے. اللہ نے کہا کہ لا تعتذروا اليوم، آج کے دن تمہارے لیے کوئی عذر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ الانعام میں چند آیتوں کے بعد ولو ترى اذ وقفوا على النار فقالوا يا ويلنا يعني يا ليتنا نرد، کہ وہ کہیں گے کہ اے اللہ، کہ جس دن وہ روز قیامت کھڑے ہوں گے وہاں پر حشر کے میدان میں، کہیں گے کہ کاش کہ ہم دوبارہ دنیا میں لوٹائے دیے جاتے، ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين، اگر ہم دنیا میں لوٹا دیے جائیں گے تو اب ہم اپنے رب کی آیتوں کی تکذیب نہیں کریں گے اور جو ہے ہم تو مومنین میں سے ہو جائیں گے. یہ بھی ایک طرح سے عذر پیش کریں گے وہ، یہ بھی ایک بات پیش کریں گے وہ. اللہ نے کہا کہ لا تعتذروا اليوم، آج کے دن تم کوئی عذر نہیں پیش کر سکو گے. کیوں؟ فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. سورۃ الروم کے اواخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا آج کے دن ان کا کوئی عذر قبول نہیں ہوگا. تو کیونکہ وہ عذر پیش کرنے کا دن ہی نہیں ہے، اسی لیے ہم دیکھتے ہیں اکثر لوگوں کو اپنی کسی بھی معاملے میں، عبادت کا معاملہ ہو، اخلاقیات کا معاملہ ہو، لین دین کا معاملہ ہو، کیا کرتے ہیں، نہیں ایسا ہو گیا تھا معاملہ، یہ چوک ہو گئی تھی، وہ ہونے کی وجہ سے ایسا ہوا،
देखिए, उज़ुर पेश करने से पहले ये सोचना चाहिए कि क्या ये उज़ुर मुझे अल्लाह के सामने मैं पेश कर सकता हूँ, क्या अल्लाह के हाँ मेरा यह उज़ुर मकबूल है। नहीं है तो फिर बंदों के सामने बंदों का मुंह बंद करना कोई कमाल की बात नहीं है, क्योंकि वो हमारे हमारे ज़ाहिर को जानते हैं। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिल दिल के भेदों से वाकिफ़ नहीं है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं ज़ाहिर पर फैसला करने वाला हूँ और वह नकिलु सराइर इलल्लाह, हम तो राज राज की चीज़ों को अल्लाह के हवाले कर देते हैं, हम दिल को चीर के फाड़ के देखने वाले नहीं हैं। ऐसे कहा अल्लाह के, सही बुखारी की रिवायात है। तो आप अलैहिस्सलाम ने ज़ाहिर पर कितने लोगों पर आपने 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 उनकी बात को माना। तबुक किससे वापसी पर मुनाफिकीन ने आपके सामने उज़रें पेश की, वजा अलमुअज़्ज़िरून मिनल आराब, आपने उनकी उज़रें कबूल कर लिया, आपने ज़ाहिर पर फैसला किया आपने। तो ये हम किसी का मुंह बंद करने के लिए, किसी को इत्मीनान दिलाने के लिए हम उज़रें पेश करते हैं और सामने वाला मान जाता है, तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। एक तालिबे इल्म क्लास में बैठ के उज़रें पेश करता है असातिज़ा के सामने, एक उस्ताद, एक स्टाफ जो है इंतज़ामिया के सामने, इंतज़ामिया उनके सामने, और जो हुकूमत चलाने वाले लोग अपनी रियाया के सामने उज़रें पेश करें, ये लोग उनके सामने उज़रें पेश करें। ऐसी उज़्र होनी चाहिए जो मकबूल हो, माकूल हो। लेकिन महज उज़रें पेश करके अपना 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 दामन साफ़ करने के लिए या अपने आप को बचाने के लिए निकल के जाते हों तो कल क़यामत के दिन ऐसी बात नहीं होगी, क्योंकि वहाँ उज़्र पेश करने का दिन ही नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला सब अहवाल से वाकिफ़ है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीन कफ़रू ला तअतज़िरू अल्यौम इन्नमा, देख रहे हैं आप अदाद हस्र, क्योंकि आज का तो दिन वही दिन है, आज के दिन सिर्फ इतना किया जाएगा कि तुजज़ौना मा कुंतुम तअमलून, तुमने जो किया ना उसका मामला होगा, बस उसका बदला दिया जाएगा, आज वही दिन है। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। यहाँ एक बहुत ही एक नुक्ते की बात यह है कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा में अल्लाह ताला ने खिताब किया वाइस से, कि एक वाइस को चाहिए, एक घर का सरपरस्त जो होता है, कौम का सरपरस्त होता है, जो कायद होता है, जो उलमा हैं, जो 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 उमरा हैं, जो निगरान लोग हैं, जो निगहबान हैं, उनसे खिताब किया अल्लाह ताला ने कि तुम अपने अपना फरीज़ा अंजाम दो, कि तुम लोगों से कहो कि तुम कि ए लोगों तुम अपने आप को बचाओ, तुम्हारा काम यह है कि लोगों को वाज़ो नसीहत करें तुम। और कहा कि जब ये लोग वाज़ो नसीहत करेंगे तो अल्लाह ताला ने कहा कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, तो इनकी बात मान जाओ, यानी इनकी बात मान जाओ, इनकी नसीहत को कबूल कर लो, तौबा कर लो। ये लोग तुमसे कह रहे हैं ना कि क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, तुमसे आके कहेंगे, इसका मतलब क्या बताया गया इब्न अब्बास ने, अल्लिमूहुम व अद्दिबूहुम। यदि एक शख्स, एक सरपरस अपने घर वालों से कहेगा, अपने मातहत लोगों से कहेगा, जब ये कहता है तो मातहत लोगों को क्या चाहिए, मान जाना चाहिए इनकी बात। या अय्युहल्लज़ीन आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, या अय्युहल्लज़ीन आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। इस आयत करीमा की तफसीर में उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल नकल किया है, यानी इमाम इब्न जरीर अत-तबरी ने रहमहुल्लाह, कि इसका मतलब ये है कि एक शख्स जो जो यानी कोई गुनाह कर लेता है और तौबा कर लेता है, एक शख्स गुनाह करता है और उस पर तौबा कर लेता है, थुम्मा ला यऊदु इलैही अबदन, फिर उसकी तरफ कभी लौट के नहीं आएगा, कभी जो वो गुनाह नहीं करेगा। यही मतलब है तौबतन नसूहा का, तूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून। सूरतुल मुमिनून के आखिर में, सूरतुल नूर के एक आयत करीमा के आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि ए अहले ईमान, तुम तौबा कर लो। कौन सी तौबा? सच्ची तौबा। नसूह कहते ही हैं यानी इखलास भरी तौबा। अल असलु नासिहुन कब कहते हैं, मतलब कि वो खालिस साफ शफाफ जो शहद होती है तभी कहा जाता है असलु नासिहुन। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा का मतलब ये है कि यानी इखलास भरी तौबा हो, ऐसी तौबा हो कि एक तो आदमी ये सोचे कि मैंने जो गुनाह किया हूँ अब ये उससे रुक जाऊँ, मुकम्मल रुक जाना चाहिए, अल इखला अनिज़्ज़ुनूब, मुकम्मल तौर पर रुक जाए। फिर दूसरा मरहला ये है कि उस पर नदामत भी हो, अंदर से वो डूब जाए, वो अंदर से जो है मतलब वो बिल्कुल जो है खुद का चेहरा देखने के काबिल ना हो कि क्या कर दिया मैंने, कैसे गुनाह मुझसे अंजाम दे दिए गए हैं, क्या कुछ कर दिया है मैंने। और तीसरी चीज़ ये है कि वो अहद कर ले कि अब दोबारा मैं कभी ये नहीं करूँगा। इसी का मतलब होता है कि तौबतन नसूहा, यानी एक ऐसी तौबा है जो खालिस तौबा है, साफ तौबा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। यहाँ मुझे आपको एक और बात भी बतानी है, वो ये कि हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह ने एक बात ये बताई है कि अगर एक शख्स ने तौबा कर लिया, सच्ची तौबा कर लिया, और सच्ची तौबा कर लेने के बाद फिर ज़िंदगी में कभी उससे वो गुनाह हो गया तो क्या वो उसकी तौबा नाकिज़ है, क्या उसकी तौबा वो मतलब मोतबर नहीं मानी जाएगी।
یعنی اس توبہ کر لینے کے بعد، یعنی ایک شخص نے ایک گناہ کیا اور سچی توبہ کر لیا، اور مان لیجئے کہ ایک ہفتہ اس نے اچھی زندگی گزاری، پھر بحیثیت بشر وہی گناہ اس نے انجام دے دیا، تو جو ایک ہفتے کے درمیان کی جو اس کی جو ایک اچھی زندگی تھی، تو کیا وہ اللہ کے ہاں معتبر نہیں ہوگی؟ اس کا اعتبار نہیں ہوگا؟ وہ مطلب کیا وہ بھی گناہ میں چیز لکھی جائے گی؟ کس اعتبار سے؟ تو اس مسئلے کو ابن کثیر نے لکھا ہے رحمہ اللہ. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے لکھا کہ اس میں جو ابن کثیر رحمہ اللہ کا جو رجحان ہے وہ بتا رہا ہوں میں آپ کو. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس نقطۂ نظر سے یہی بات زیادہ درست ہے جو اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں ہے. صحیحین کے ایک حدیث متفق علیہ حدیث ہے، امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث مبارکہ کو اپنے صحیح امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے صحیح کی یعنی امام مسلم رحمہ اللہ کتاب الایمان میں لے کر آئے ہیں، اور امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو غالباً کتاب التوحید میں اس حدیث کو لے کر آئے ہیں کہ آپ کتاب استتابۃ المرتدین میں لے کر آئے امام بخاری رحمہ اللہ کہ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ آیا اور آ کر کے کہا کہ اے اللہ کے رسول، یعنی هل نؤاخذ علی عملنا فی الجاہلیہ، دور جاہلیت میں ہم نے جو گناہ کے کام کیے ہیں کیا اس پر ہمارا مواخذہ ہوگا، پکڑ ہوگی ہماری؟ دور جاہلیت میں ہم نے کیا، اب تو اسلام لا لیے ہم نے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من احسن فی الاسلام، جو اسلام قبول کر لیا اور اسلام قبول کر کے اچھی زندگی گزارتا ہے، تو لا یؤاخذ علی عملہ فی الجاہلیہ، جاہلیت میں کیا کچھ کیا اس نے اس پر مواخذہ نہیں ہوگا اس کا. لیکن ومن اساء فی الاسلام، جس نے اسلام قبول کیا اور اسلام قبول کر کے پھر وہی کام کر رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یؤاخذ علی الاول والآخر، ہر اعتبار سے پھر جو جاہلیت میں کہنا اس کی بھی پکڑ ہوگی اس کو، کیونکہ اسلام لانے کے بعد اس کی زندگی بالکل وہی ہے. اس حدیث کو رکھ کر کے ابن کثیر نے کہا رحمہ اللہ کہ اسلام توبہ سے زیادہ قوی ہے. ایک انسان جو توبہ کرتا ہے، توبہ سے زیادہ قوی اسلام ہے. اسلام ہی کی وجہ سے جب وہ اگر درست نہ ہونے کی وجہ سے پچھلے گناہوں کا مواخذہ اس کا ہو سکتا ہے، تو توبہ کر لینے کے بعد، سچی توبہ کرنے کے بعد پھر گناہ کرتا ہے، تو پچھلے گناہ کا بھی برابر پکڑ ہوگی اس کی. یہ نقطہ واضح ہو آپ کو؟ لیکن شیخ شنقیطی رحمہ اللہ نے کہا کہ یعنی بات یہ ہے کہ ایک انسان توبہ کر لینے کے بعد جب گناہ کرتا ہے پھر توبہ کرتا ہے، تو انشاءاللہ جو ہے اس کا اتنا ہی مواخذہ ہوگا جتنا کہ دوسری جو اس توبہ کے بعد اس نے کیا ہے، اس توبہ کے بعد اس نے کیا ہے. اور بہرحال واللہ اعلم، جو مختلف دلائل ہیں اس کی روشنی میں یہی بات زیادہ درست لگتی ہے. اس درس کی آخری بات، اس درس کی جو آخری بات ہے وہ یہ کہ علامہ قرطبی رحمہ اللہ نے ایک تیسری صدی ہجری کے ایک واعظ ہیں اور اہل السنہ کے ایک عالم دین ہیں، سہل ابن عبداللہ التستری، یہ صوفیہ میں شمار ہوتے ہیں. لیکن دیکھیں آپ طالب علم ہیں، آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ صوفیہ کے جو طبقات ہیں، طبقات میں زمنی طبقات کی میں بات کر رہا ہوں، اس اعتبار سے یہ بات آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ ماں باپ کی جو صوفیہ ہیں ان کے اندر عقدی خرابیاں بہت ہیں، بہت زیادہ ہیں. حدیث کے صحت و ضعف سے لے کر کے عقدی خرابیاں بھی ان کے اندر بہت ہیں. لیکن جو قدیم زمانے میں صوفیت کی جو اصطلاح رہی ہے، اس میں اہل السنہ کے بھی بہت بڑے بڑے علماء ہیں. تو یعنی سہل ابن عبداللہ التستری بھلے ہی صوفیہ کی ایک اصطلاح کے طور پر جو ہے انہی اسی ضمن میں شمار کیے جاتے ہیں، لیکن ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے الاستقامہ ان کی جو کتاب ہے، جگہ جگہ پر ان کی خوب تعریف کی ہے اور کہا کہ یہ ان لوگوں میں سے نہیں ہیں، یہ خالص اہل السنہ کے علماء کے نقطۂ نظر کے ہی نہج پر ہی ہیں. تو سہل ابن عبداللہ التستری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں توبہ سے مراد جو ہے یعنی اہل السنہ والجماع کی توبہ ہے، اہل بدعت کی توبہ نہیں ہے. اہل بدعت کی توبہ نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اہل بدعت عمومی طور پر توبہ کی توفیق نہیں ملتی ہے ان کو. اب دیکھیں ایک شخص ہے، فاسق ہے، گنہگار ہے، وہ اس کا دل ملامت کرتے رہتا ہے کہ بھائی میں گندا ضرور ہوں، چلو میں خراب ہو چکا ہوں، میں اللہ توفیق دے میں توبہ کر لوں، یا ہو سکتا ہے کم از کم اپنے آپ کو غلط سمجھتا ہے. لیکن بدعتی، وہ اس کو ایک نشہ رہتا ہے کہ میں سب سے بڑا موحد ہوں، میں صاحب السنہ ہوں، میں اس کے لیے جان دے دوں گا لیکن یہ راستہ میں نہیں چھوڑوں گا. تو عمومی طور پر اہل بدعت کو توبہ کی توفیق نہیں ملتی ہے. تو جو ہے علامہ قرطبی رحمہ اللہ نے اور جو ہے ابو اسحاق الثعلبی، انہوں نے بھی جو ہے یہی قول نقل کیا ہے کہ سہل ابن عبداللہ التستری نے کہا کہ یہ اہل السنہ کی توبہ مقصود ہے یہاں پر، اہل بدعت کی نہیں. اس لیے کہ المعجم الاوسط، جو امام ابو القاسم الطبرانی کی کتاب ہے حدیث کی، اس میں ایک حدیث آتی ہے انس بن مالک کی طریق سے رضی اللہ عنہم کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ حجب التوبۃ عن صاحب کل بدعت، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر صاحب بدعت سے یعنی کی توبہ پر پردہ ڈال دیا ہے، یہ توبہ کی طرف کبھی وہ لوٹ کر کے نہیں آئیں گے. وہ نسأل
اللہ السلامہ. اور عمومی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ اہل بدعت بہت کم شاذ و نادر ہی وہ توبہ کر کے توبہ کی توفیق ملتی ہے ان کو اور وہ توبہ کر کے لوٹ کر آتے ہیں, ورنہ بڑی تعداد میں اہل بدعت اسی میں رہتے ہیں اور اسی میں ان کی وفات ہوتی ہے, نسأل اللہ السلامہ. اس آیت کریمہ سے متعلق باتیں ہو چکی ہیں انشاءاللہ, بقیہ باتیں آنے والی نشست میں رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ, والدین, معاونین, مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.